ताला जिल्द नंबर 35 जी किताब छपी है सन 1999 में। ठीक है। ओके, यहाँ पर मुलाहिजा फरमाइए सफ़हा नंबर 456 हदीस नंबर 21578 अन ज़ैद इब्न साबित से रिवायत है क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी तारिकुन फीकुम खलीफतैन, मैं तुम्हारे दरमियान दो खलीफा दो जानिशीन छोड़ के जा रहा हूँ। किताब अल्लाह, एक किताब अल्लाह है जो एक हब्लुन ममदूदुन, लटकी हुई रस्सी, लंबी रस्सी है आसमान और जमीन के दरमियान। अच्छा, व इतरती अहले बैती, और दूसरा क्या है खलीफा मेरा इतरत अहले बैत अलैहिस्सलाम। व इन्नहुमा लन यतफर्रक़ा हत्ता यरिदा अलैहि अल-हौज़, और ये एक दूसरे से अलग नहीं होंगे जब हौज़ कौसर पे मुझ पे वारिद नहीं होंगे। हदीस नंबर 1 हदीसुन सहीह, ये हदीस सही है। ओके जी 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 जी, फिर मजीद हो गया खत्म। और भी नुसूस खत्म नहीं होने वाले, नुसूस ज्यादा। अब आपको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सही हदीस आप पे हुज्जत है कि नहीं है? हाँ, अबू बकर पे अगर ये हदीस होती ना, अगर यही हदीस अबू बकर के मुतालिक होता ना क्या अंत खलीफती, तो आप सारा दिन इसको शियों के मुंह पे मारते या नहीं मारते? अब मुझे हाँ हाँ नहीं ऐसी बात नहीं है। नहीं अच्छा मुझे बताइएगा। नहीं हंसने की बात, आपके मौलवी सारा दिन वो हदीस एक हदीस भाई मैं ज़ईफ़ हदीस है, किताब अल्लाह व सुन्नती ज़ईफ़ हदीस है, उसको हर मेंबर से नहीं पढ़ते। किताब अल्लाह व इतरती जो मुतवातिर हदीस है, उसको कभी आपने से सुना? हाँ, कभी नहीं सुना। मैं उन मौलवियों को सपोर्ट नहीं करता भाई, मैं उन मौलवियों को सपोर्ट नहीं करता। अच्छा, मुझे बताइएगा, जिस तरह आपने इसकी मुझे सनद बताई कि ये हुसन है, हसन सही है, तो काइंडली मुझे ये भी बताइएगा हसन भाई कि इसी तरह मौजू हदीस एक बुखारी शरीफ के अंदर आती है कि मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? तो नहीं है, तो पर उसके बाद नहीं है, खत्म। देखे अगर उनकी खत्म नबूवत की वजह से, देखे नबूवत एक इससे बड़ा मुकाम है नबूवत से भाई इंसानों में, नहीं ठीक है ना, बड़ा कोई मुकाम नहीं। हाँ, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से अबू बकर उमर को नबूवत नहीं मिली है, ठीक है ना? ठीक है। अगर कोई शख्स उसकी वजह से आप मतलब आप जो एमएनए बन जाते हैं, किसी की वजह से आप एमएनए नहीं बन सके, आप उससे प्यार करेंगे या दुश्मनी करेंगे? जी अच्छा, मुझे बताओ जी अगर मसलन आप किसी कॉलेज का मसलन आप प्रेसिडेंट बन जाते हैं ना, कॉलेज का सदर, कॉलेज में वो जो चांसलर होता है कॉलेज का, किसी की वजह से आप नहीं बन सके, हाँ, क्योंकि प्रेफरेंस उसको मिली, अगर वो ना होता तो आप चांसलर बनते हैं। ठीक है ना, तो ये आपको ये ओहदा नहीं मिला। ठीक है ना, तो आपको उससे मोहब्बत है या उससे दुश्मनी है? अगर मेरे हबीब अहमद मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से उमर को नबूवत नहीं मिली है, ठीक है ना, उमर को नबूवत नहीं मिली है, तो मुझे बताओ सुबह शाम उसका नजर पड़ता था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कितना गुस्सा आता होगा उसको, किसी की वजह से मुझे मिल जाती। नहीं ऐसी बात नहीं है, उनको क्यों वो भाई आपने खुद भी इतराफ किया, आपने भी खुद कहा कि अगर किसी वजह की वजह से आप एमएनए ना बनते ना, ये तो एमएनए की बात है, कॉलेज के चांसलर की बात है, नबूवत जो है, नबूवत तो सब इससे अशरफ कोई मकाम ही नहीं, आला कोई मकाम ही नहीं, अगर उनकी वजह से उसको नहीं मिली है फिर तो नहीं, वो सहाबी रसूल थे, खैर इतनी बड़ी बात नहीं है। वो सहाबी तो 1 लाख और भी साबित है ना। नबूवत तो हाँ, नबूवत नहीं मिली। और फिर मुझे एक बार बताओ कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले उमर क्या थे, बुतपरस्त मुशरिक थे या मुसलमान थे? नहीं काफी नहीं थे, बुतपरस्त मुशरिक थे। आज तक दुनिया में आपने देखा कि अल्लाह ने एक मुशरिक को नबी बनाया? जी बिल्कुल नहीं, इस तरह तो कैसे हो सकता है? वो भाई कभी हुआ है कि मुशरिक को है नबी बनाया? और मज़ीद बोले हसन भाई, बेसिक क्वेश्चन ही यही था कि जब एक शख्सियत ऐसी जो पहले बुतपरस्त था, बाद में चले वो दबका हुआ या कोई इस तरह के मामलात बने, उनको सहाबी रसूल यानी कि दायरा इस्लाम के अंदर आ गए ना, दायरा इस्लाम के अंदर आए हैं, उसके बाद खलीफा भी रहे, मतलब जितनी भी देर हो रहे हैं, और वो उसका हमारे साथ कंसर्न कोई नहीं है। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कहना कि वो मेरे बाद नबी होता तो उमर होता, वो ऊपर से वो हदीस की जो सनद है वो भी कह रहे हैं मौजू हदीस है, सबसे ज्यादा एतबार करने वाली हदीस, तो फिर जो मौला अली के फजाइल के अंदर ये हदीस है हजरत मूसा और हजरत हारून वाली, उसको अब किस नजर से देखेंगे? क्या वो गलत नहीं हो सकती है? देखें वो तो मुतवातिर हदीस है ना, वो तो शियों ने भी रिवायत किया, आप लोगों ने भी रिवायत की, दोनों फरीक़ैन ने रिवायत किया, उसमें तो कोई इख्तिलाफ, उसके साथ पे इख्तिलाफ ही नहीं है। ये हदीस जो है ना, ठीक है, जब आप खुद कहते हैं कि एक मुशरिक कभी नबी बन ही नहीं सकता, कभी अनबिया की तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि मुशरिक को पकड़ के आके उसको नबी बना दें। और भाई एक शख्स जो शराब पीता था, वो उसको आके आप नबी बना दें,
حلال حرام کا پتہ ہی نہیں اس کو آپ بنا دیں. اور پھر آپ مختلف جنگوں میں عمر کی فرار ہے بھائی, فرار ہے, اس نے جنگوں میں بھاگا ہے, احد میں بھاگا, اس کے اپنے صحیح حدیث میں ہے کہ میں وہ بکری کی طرح بھاگ رہا تھا پہاڑی پہ. تو اس طرح ایک بزدل انسان کو اللہ تعالیٰ ایک ایسے شخص کو کبھی نہیں, آپ کسی دیکھیں نا کسی جنگوں میں کافروں کا مقابلہ ہوتا تھا مسلمانوں سے, کافر کے پہلوان آتے تو اس زمانے میں جنگ اس طرح ہوتا تھا. دیکھیں شروع میں جنگ اس طرح ہوتا تھا, 2 لشکر سامنے آتے ہیں نا, کافر کے پہلوان آ جاتے تھے, کہتے تھے آ جاؤ ہمارے مقابلے میں کوئی, پہلے پھر مسلمانوں سے جاتے تھے ان کے مقابلے میں, وہ جو بھی شہید ہونا تھا یا زندہ رہنا تھا جو بھی تھا, ٹھیک ہے نا. پھر یہ جب پہلوانوں کی باری ختم ہوتی تھی پھر لشکر کا جنگ ہوتا تھا کہ سب حملہ کرتے تھے ایک دوسرے پر. جی بالکل اسی طرح. لیکن شروع میں جنگ اس طرح نہیں ہوتا تھا. آپ کسی جنگ میں دکھائیں مجھے کہ ابو بکر یا عمر نے, کفار نے جب ان کو للکارا ہے کہ مسلمانوں کے میں سے آ جاؤ, میں آپ کو جنت بھیج رہا ہوں, وہ مذاق اڑاتے تھے نا مسلمانوں کا کہ آپ کے نبی آپ کو جنت کے وعدے دیتے ہیں, حور العین, میں تمہاری شادی کرا دیتا ہوں حور سے, آ جاؤ. وہ شعر پڑھتے تھے اور غیرت دلا رہے تھے اور مسلمانوں کو گالی دیتے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتے تھے. جی جی. تو ابو بکر عمر نے کیوں ایک دفعہ بھی نہیں نکلا؟ او بھائی اس پہ تو جہاد تو سب پہ واجب ہے. بہادری تو اگر وہ بہادر تھے, جہاد ایمان کا کب پتہ چلتا ہے امتحان؟ وہ مسجد میں بیٹھ کر جب خیرات صدقات ملتے ہیں اس وقت تو سب مسلمان ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ دنیا میں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ جواد سخی عطا کرنے والا کوئی نہیں تھا. خود بھوکے رہتے تھے کئی دن تک, دوسروں کو کھانا کھلاتے تھے, ٹھیک ہے نا. وہ مسجد میں جب مفت کے کھانے ملتے ہیں اس وقت تو سب مسلمان ہیں. ایمان کب پتہ چلتا ہے؟ اس وقت جب کفار کے سامنے ہونا. تو آپ مجھے بتاؤ کہ ہاں یہ ان کا فرار تو موجود ہے, کتاب بھی آپ کی, تاریخ بھی آپ کی, سیرہ بھی آپ لوگوں نے لکھا ہے, تب مغازی آپ لوگوں نے لکھی ہے. وہ دکھائیں مجھے کہ جب کفار نے چیلنج دیا کہ مسلمانوں کا آ جاؤ میں تمہاری شادی کراتا ہوں حور العین سے, تو میں جنت بھیج دیتا ہوں, جنت کا شوق نہیں ہے اپنے رب سے, بھائی اپنے رب کے وعدوں پہ تمہیں یقین نہیں ہے. ابو بکر عمر کبھی کیوں نہیں نکلے؟ جی اوکے جی ٹھیک ہے. علی جب جنگ, اجازت دیں, پھر جنگ ہوئے نا تن بتن, جب دونوں لشکر آپس میں گل مل گئے اس میں بھی ہمیں دکھائیں کہ کبھی ابو بکر عمر نے کوئی پتھر پھینکا ہو بھائی کسی کافر پہ, تلوار مارنا, نیزے سے مارنا, یا مثلا وہ بہادر کبھی پتھر مارا ہو, کوئی واقعہ ہمیں دکھائیں ان کا, دوسرے اصحاب کا ان کا نہیں ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ دوسری طرف ان کا فرار ثابت ہے کہ جنگوں سے بھاگ گئے. جی جی جنگوں سے بھاگ گئے. تو آپ مجھے بتائیں کیا اللہ تعالیٰ ایک ایسے شخص کو جو سب عرب میں, دیکھیں عرب قوم ایک ایسا قوم ہے کہ اس میں بعض چیزیں اس کو بہت اس پہ اصرار کرتے تھے, اس پہ ایمفیسائز کرتے تھے. دوسرے قوموں میں بھی اقدار ہیں لیکن عربوں میں یہ اقدار زیادہ تھی. ایک ہے مثلا مہمان نوازی, بالکل کہ مہمان کا آپ نے خیال رکھنا, مہمان کی خدمت کرنی ہے. آپ کا دشمن بھی آپ کے گھر آ جائے تو اس پہ آپ اس پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, اس کو آپ نے بہترین کھانا کھلانا ہے, بہترین جگہ دینا. عربوں میں یہ رسم تھا. جی بالکل اسی طرح. ہاں. اور ایک تھا کہ جنگ سے نہ بھاگنا. یہ دوسرے اقوام میں بھی ہے کہ جنگ سے آپ بھاگ جائیں, ہاں کہ اس کو بری بات مانتے ہیں, سب لوگ اس کو برا مانتے ہیں. لیکن عربوں میں یہ بہت ہی شدید رسم تھا کہ پھر مثلا وہ عامر بن عبد الود تھا نا غزوہ خندق میں, جی جی بالکل, وہ پار کے آ گیا تو امیر المومنین علیہ السلام سے اس کی ملاقات ہو گئی, آمنے سامنے ہو گئے. پہلے تو اس نے للکارا بہت مسلمانوں کو, امیر المومنین علیہ السلام ہر دفعہ کھڑے ہوتے تھے, پیغمبر کہتے تھے بیٹھ جاؤ, کوئی صحابی تیار نہیں. جی بیٹھ گئے, اسی طرح کوئی صحابی تیار نہیں ہوا. پھر امیر المومنین علیہ السلام ان سے لڑنے کے لیے گئے تو ان سے بات ہوئی ہے, تو اس نے کہا کہ حسن بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. تو امیر المومنین علیہ السلام نے اس سے کہا کہ میرے 3 شرط ہیں آپ کو, 3 چیزیں میں آپ, 3 تجاویز ہیں. ایک تم اسلام قبول کرو, کیوں لڑنے آئے ہو بھائی, تم سے ہماری دشمنی ہے ہی نہیں ہے, تم اسلام قبول کرو, ہم بہترین پیغام لے کر. اس نے کہا کہ یہ تو میں نہیں کر سکتا. پھر کہا کہ تم یہاں سے واپس چلے جاؤ, ہم نے آپ کے قبیلے کا کوئی خون نہیں کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی دشمنی آپ لوگوں سے ہے ہی نہیں ہے. ابو سفیان آپ کو لے کے آیا ہماری جنگ پہ, تم کیوں ادھر ہم سے جنگ لڑتے ہو, کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, تم یہاں سے واپس چلے جاؤ. تو اس نے کہا تھا کہ میں یہ نہیں کر سکتا کیونکہ لوگ مجھے کیا کریں, ملامت کریں گے, عورتیں مجھے بلا برا کے. ہاں تو پھر تیسری شرط یہ تھا کہ مجھ سے لڑو. پھر وہ امیر علیہ السلام نے اس کو جہنم واصل کیا تھا نا. جی وہ جو کافر بھی تھے